अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम नक़्ल हमल ख़बर रसानी और इंसानी ज़राए की तरक्की चैप्टर नंबर 8 का है, आई थिंक 9। और इसके हमने शॉर्ट क्वेश्चंस देखने कौन से इंपॉर्टेंट हैं। तो सबसे पहला इसमें क्वेश्चन है, पाकिस्तान के 4 रवायती ज़राए नक़्ल हमल बताएं। पाकिस्तान रेलवे, रोड ट्रांसपोर्ट यानी बसें और ट्रक, कश्ती रानी बहरी सफ़र है, और हवाई सफ़र में हवाई जहाज़। ये 2018-19 के पेपर में आया हुआ है। फिर है मोटरवे के 4 फ़वाइद लिखें, 2011 और 17 के पेपर में आया हुआ है। इसमें तजारती सरगर्मियों का फ़रोग़, मज़बूत बुनियादी तहती ढांचा, कम तरक्की याफ़्ता इलाकों में सनतों का क़याम और मौजूदा शराहों का बोझ कम करना। अगला सवाल है, पाकिस्तान रेलवे के 4 मसाइल लिखें, 2010 और 17 में आया हुआ है। और इसमें है, इदारे में पाई जाने वाली बदउनवानियाँ, टिकट की ब्लैक में फ़रोख्त, सामान में खोट-पोट, गैर मुनाफ़ा बख्श रूट्स की वजह से माली खसारा, ट्रेड यूनियन की गैर सेहतमंदाना सरगर्मियाँ और गैर ज़रूरी भर्तियाँ। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेहनत की हरकत पजीरी से क्या मुराद है? मेहनत की हरकत पजीरी से क्या मुराद है? 2017 और 19 के पेपर में आया हुआ है। इसका जवाब भी बुक में मौजूद है। मजदूरों का एक पेशे से दूसरे पेशे, एक मुकाम से दूसरे मुकाम और एक इलाके से दूसरे इलाके या कम दर्जे की नौकरी से तरक्की पाकर आला दर्जे पर जाने को मेहनत की हरकत पजीरी कहा जाता है। अगला सवाल है, उफ की हरकत पजीरी से क्या मुराद है? 'हरकत पजीरी' से क्या मुराद है? किसी मज़दूर का एक काम छोड़कर उसी नौइयत, उजरत और दीगर सहूलियात के किसी दूसरे शोबे में काम करना उसकी हरकत पजीरी कहलाता है। मसलन एक लेक्चरर 17 ग्रेड में है, इसी तरह से वो 17 ग्रेड का सोशल वेलफेयर ऑफिसर बन जाता है, या महकमा तालीम का एक क्लर्क जो है वो किसी दूसरे जैसे महकमा अकाउंट्स में जाके एक क्लर्क बन जाता है उसी ग्रेड में। तो यानी उसका ग्रेड, तनख्वाह वगैरह चेंज नहीं होती, सिर्फ उसका जो ऑफिस है वो तब्दील हो जाता है। इसे उर्फ़ की हरकत पजीरी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान में बेरोजगारी की 4 अहम वजूहात। 4 वजूहात बेरोजगारी की, एक है अफरात आबादी और वसाइल की कमी, दूसरा है सनतों की पसमानदगी और सरमायाकारी की कमी, तीसरा है रोजगार के मौक़ों का ना पता होना और सियासी अदम इस्तेहकाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से क्या मुराद है? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर, इंटरनेट, लैपटॉप की इजाद से दुनिया में बहुत बड़ी तब्दीली आई है। नए मवासलाती राब्तों से दुनिया ग्लोबल विलेज की शक्ल अख्तियार कर गई है। ईमेल, एटीएम और क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल हो रहा है। एक्सचेंज मार्केट में ऑनलाइन हो जाना नई टेक्नोलॉजी की वजह से है, और इसी को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खुश्क गोदी से क्या मुराद है? खुश्क गोदी क्या है? जो एयरपोर्ट्स हैं पाकिस्तान में, बंदरगाहें हैं, इसके अलावा 8 खुश्क गोदियाँ भी कायम हैं। इनका मकसद क्या है कि बंदरगाहों और सरहदी इलाकों के दूर-दराज इलाकों में माल को ले जाने को आसान करना और दरामद और बरामद के सिलसिले में ताजिरों को सहूलियात फराहम करना।
اگلا سوال ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی کی اہمیت بیان کریں. تو یہ 2010 اور 17 کے پیپر میں آیا ہوا ہے. اس میں ایک شخص گھر بیٹھے دنیا بھر کے لوگوں سے رابطہ کر سکتا ہے. بیرون ممالک اپنی مصنوعات کے بارے میں بتا سکتے ہیں. بات چیت کرنے کی سہولت کی وجہ سے براہ راست گفتگو بھی کی جا سکتی ہے. نیکسٹ کوشچن ہے بے روزگاری کی تعریف کریں. یہ اس کا جواب بھی بک میں موجود ہے. بے روزگاری سے مراد 18 سال یا سے زائد عمر کے تمام افراد جو کام کرنے کے اہل بھی ہوں اور خواہش مند بھی ہوں لیکن انہیں کام نہ ملے مروجہ اجرت پر تو انہیں بے روزگار کہا جاتا ہے. نیم بے روزگاری سے کیا مراد ہے؟ نیم بے روزگاری 2013 کے پیپر میں آیا ہوا ہے. کام کرنے والے افراد اپنی قابلیت و صلاحیت سے کم درجے پر کام کر رہے ہوں. مثلاً ایک انجینئر ہے، وہ فورمین کے طور پہ کام کر رہا ہے، یا ایم اے پاس فرد کسی دفتر میں کلرک کے طور پہ کام کر رہا ہے، تو یہ نیم بے روزگاری کہلائے گی. ذرائع نقل و حمل کے 4 فائدے. لکھیں. یہ اس کی اہمیت بھی ہو سکتی ہے. ذرائع نقل و حمل کی اہمیت بیان کریں، اس میں بھی یہی آئیں گے. 2015 کے پیپر میں بھی آیا، 2012 کے پیپر میں بھی آیا ہوا ہے، اور اس کا آنسر بھی موجود ہے بک میں. مصارف پیدائش کی میں کمی آ جاتی ہے، پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے، انسانی ذرائع کو ترقی ملتی ہے، اور متوازن ترقی ہوتی ہے، یعنی تمام شعبے جو ہیں معیشت کے وہ ترقی کرتے ہیں. اگلا سوال ہے مخفی بے روزگاری سے کیا مراد ہے؟ مخفی بے روزگاری یعنی چھپی ہوئی بے روزگاری. مظاہر تو لگے گا کہ آپ کو کہ وہ فرد کام کر رہا ہے، لیکن اس کے کام کرنے یا نہ کرنے سے کل پیداوار پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. جیسے پاکستان میں زراعت کے شعبے میں بہت سارے افراد ایک کھیت پہ جیسے کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اگر وہاں 4 لوگوں کی ضرورت ہے کام کرنے کی اور وہاں 10 کام کر رہے ہیں، تو باقی کے 6 جو ہیں وہ مخفی بے روزگاری میں آتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ کوشچنس ہیں جن کے آنسر ادھر بک میں موجود نہیں ہیں. یہ میں آپ کو ادھر سے کروا دیتی ہوں، خود سے لکھوا دیتی ہوں. محنت سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہے کہ تمام انسانی خدمات ان کے بدلے معاوضہ ادا کیا جائے. محنت کہلاتی ہے. معاوضہ اشیاء کی شکل میں بھی ہو سکتا ہے اور روپوں کی شکل میں بھی. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا محنت سے کیا مراد ہے. پاکستان موٹر ویز کے نام لکھیں. اگلا سوال ہے
اس میں ہے آباد، پشاور، اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد، ملتان، پنڈی، پٹیاں، فیصل آباد. اور ان کے نام ساتھ میں جو آپ لکھیں گے تو ہیں M1، M2، M3، M4 ہے یہ M3. اگلا سوال ہے پیشہ ورانہ حرکت پذیری سے کیا مراد ہے؟ اور اس کا آنسر آپ کی بک میں موجود ہے، پیج نمبر 282 میں موجود ہیں. پیشہ ورانہ حرکت پذیری، جب مزدور ایک صنعت سے دوسری صنعت، ایک پیشے سے دوسرے پیشے میں چلا جائے تو اسے پیشہ ورانہ حرکت پذیری کہتے ہیں. جیسے انجینئر ملازمت چھوڑ کر کاروبار شروع کر دے تو یہ پیشہ ورانہ حرکت پذیری ہے. اور نیکسٹ کوشچن ہے آپ کا جغرافیائی حرکت پذیری. جغرافیائی حرکت پذیری سے کیا مراد ہے؟ جب مزدور ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں اسی درجے یا اس سے بہتر درجے کے کام میں چلا جائے تو اسے جغرافیائی حرکت پذیری کہتے ہیں. یہ بھی آپ کی بک میں موجود ہے ڈیفینیشن، آپ وہاں سے کر لیں گے. معاشرتی حرکت پذیری، معاشرتی حرکت پذیری کیا ہے کہ جب معاشرے کے نچلے طبقے سے تعلق رکھنے والا فرد ترقی کر کے اوپر والے طبقے میں چلا جائے. مثلا ایک موچی کا بیٹا ڈاکٹر بن جاتا ہے یا لوہار کا بیٹا کا وکیل بن جاتا ہے تو یہ اس کی معاشرتی حرکت پذیری کہلائے گی. ٹھیک ہے، یہ آپ کے تمام شارٹ کوشچن ہیں، لانگ اس میں سے آپ نے کوئی نہیں کرنا. اور اس کے علاوہ آپ نے اس میں سے MCQ جو ہیں وہ سارے کے سارے کور کرنے. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.